बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फ़वाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो उन तमाम लोगों के लिए बहुत ही मुफीद है जिनके मैदा के अंदर तेज़ाबियत पाई जाती है और शदीद जलन भी होती है मैदा के अंदर, और सीने में भी शदीद जलन होती है। तो ये वीडियो उन तमाम लोगों के लिए बहुत ही मुफीद है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन, आज हम आपके साथ एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन शेयर करने वाले हैं जो मैदा की तेज़ाबियत के लिए, एसिडिटी के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये मेडिसिन बनती किस चीज़ से है, और आपको मैदा की ख़राबी की वजूहात भी बताएंगे और उसके अलामात भी बताएंगे, और आखिर में आपको इलाज भी बताएंगे इंशाअल्लाह। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये मेडिसिन एक पौधे से बनती है जिसे रूबिनिया सुडेकेशिया कहते हैं। ये पौधा ज़्यादातर नॉर्थ अमेरिका के अंदर पाया जाता है। नाज़रीन, ये एक जहरीला पौधा होता है और मुकम्मल तौर पर पोटेंटाइजेशन के अमल से गुज़रने के बाद इसमें से तमाम जहरीले असरात ख़त्म हो जाते हैं और इसके अंदर शिफाई असरात पैदा हो जाते हैं। तो नाज़रीन, ये मेडिसिन मैदा की तेज़ाबियत के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल आपको बाद में बताएंगे। मैं सबसे पहले आपको मैदा की ख़राबी की, तेज़ाबियत की वजूहात बताऊंगा। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये कहूँगा कि मैदा की तेज़ाबियत के ज़िम्मेदार हम खुद ही होते हैं। हम खुद ही अपने मैदे को ख़राब कर लेते हैं, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा जब फ़ास्ट फूड्स का इस्तेमाल करते हैं, बहुत ज़्यादा फ्राई चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, या बहुत ज़्यादा चिकन का या किसी भी किस्म के अगर गोश्त का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो हमारे मैदा के अंदर जलन होना शुरू हो जाती है, तेज़ाबियत होना शुरू हो जाती है, और यही तेज़ाबियत बढ़ते बढ़ते आहिस्ता आहिस्ता मैदा की सोजिश का बायस बन जाती है। और जब मैदा की सोजिश भी बढ़ जाती है तो मैदा के अंदर ज़ख्म बन जाते हैं और अल्सर बन जाता है मैदे का, जो कि फिर ख़तरनाक सूरत हाल भी इख्तियार कर सकता है। तो नाज़रीन, मैदा की तेज़ाबियत की जो वजूहात हैं उनमें फ़ास्ट फूड्स का इस्तेमाल, फ्राई चीज़ों का इस्तेमाल और सबसे ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल भी मैदा की तेज़ाबियत का बायस बनता है। तो सबसे पहले मैं आपको यही कहूँगा कि परहेज़ इलाज से बेहतर है, एहतियात करें, क्योंकि मैदा आपका पूरे जिस्म के सेहत का ज़िम्मेदार है। तो इसलिए अपने मैदे को ठीक रखने के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप परहेज़ करें। आप ऐसी चीज़ें हरगिज़ इस्तेमाल मत करें। ख़ास तौर पर सुबह सुबह अक्सर हम लोग पराठे इस्तेमाल कर लेते हैं जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा घी लगा होता है, और उसको हम तवे पर फ्राई करते हैं, और हर किस्म की फ्राई चीज़ें हम इस्तेमाल करते रहते हैं, या बाहर से भी हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी किस्म की फ्राई चीज़ें। कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल ज़्यादा, घर में भी अगर हम इस्तेमाल करते हैं, या फ़ास्ट फूड्स भी हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो हमारे मैदा के अंदर तेज़ाबियत बढ़ना शुरू हो जाती है। सबसे पहले गैस बनती है, और फिर उसके साथ आहिस्ता आहिस्ता गैस जब मुसलसल हमारे मैदा के अंदर रहती है तो फिर तेज़ाबियत होना शुरू हो जाती है, और तेज़ाबियत बढ़ते बढ़ते सोजिश हो जाती है और फिर ज़ख्म बन जाते हैं। तो नाज़रीन, परहेज़ ज़रूर करें अगर आपने अपने मैदे को ठीक रखना है। तो ये मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, क्योंकि परहेज़ इलाज से बेहतर है। और नाज़रीन, उसके बाद मैं आपको ये अलामात बताता चलूँ कि मैदा की ख़राबी के अंदर, तेज़ाबियत के अंदर या मैदा की सोजिश के अंदर क्या क्या अलामात ज़ाहिर होती हैं। नाज़रीन, अगर मैदा के अंदर सोजिश हो जाती है तो मरीज़ कोई भी चीज़ खाता पीता है तो उसे कै भी हो जाती है, या किसी भी चीज़ के खाने पीने से उसके मैदा के अंदर तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है, मैदा के अंदर दर्द होना शुरू हो जाते हैं, और मैदा के अंदर जलन भी होना शुरू हो जाती है, और हमारी खुराक की नाली के अंदर जलन होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से हमें पूरे सीने के ऊपर, चेस्ट के ऊपर जलन महसूस होती है बहुत ज़्यादा। तो ये मैदा की तेज़ाबियत की वजह से ही होता है।
اور کوئی بھی چیز کھاتے پیتے ہیں جب قے ہوتی ہے، اور اکثر اوقات اگر معدہ کا مسئلہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے، معدہ کے اندر زخم بھی بن چکے ہیں، تو ہماری قے کے ساتھ بلڈ بھی پایا جاتا ہے، اس کے ساتھ خون نکلتا ہے۔ یہ اس کی علامات ہوتی ہیں معدہ کی تیزابیت کی اور معدہ کی سوزش کی۔ تو ناظرین، اپنے معدے کا خیال آپ خود رکھیں۔ آپ کا معدہ ٹھیک ہوگا تو ہی آپ کا پورا جسم ٹھیک ہوگا، آپ کا دماغ ٹھیک ہوگا، آپ کے جسم کا باقی سارا نظام ٹھیک ہوگا، کیونکہ ہمارے معدہ سے ہی خوراک گزر کر باقی چیزوں کی طرف جاتی ہے، اور خوراک جزو بدن بھی بنتی ہے۔ جب اس کے اندر اگر تیزابیت پائی جائے، اس کے اندر اگر ہم جراثیم ڈال دیتے ہیں، کسی قسم کے اگر غلط چیزیں ڈال دیتے ہیں اپنے معدہ کے اندر، تو ظاہری بات ہے جب وہ خوراک ہمارے معدہ کے اندر جزو بدن بننے کے لیے جسم کے باقی حصوں کی طرف بھی جائے گی، اور جب خوراک وہ ہمارے لیور سے گزرے گی، جگر سے گزرے گی، کیونکہ جگر ہمارے جسم کا ایک قسم کا فلٹر ہوتا ہے، یہ خوراک کو پیوریفائی بھی کرتا ہے، اس کے اندر سے تمام تیزابی مادے بھی نکلتے ہیں، تو ہمارا جگر بھی خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے، جگر کی سوزش ہو جاتی ہے، جگر کے اندر بہت زیادہ پین ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اگر جگر پر سوزش ہونا شروع ہو جائے، جگر کے مقام پر آپ محسوس کریں گے، رائٹ سائڈ پر ہمارے جگر ہوتا ہے کیونکہ، تو وہاں پر آپ کو درد بھی محسوس ہونا شروع ہو جائیں گے اگر جگر پر سوزش ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، آپ اپنے معدے کا خیال خود ہی رکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کا معدہ خراب ہو چکا ہے، آپ نے جو کچھ پیچھے مطلب کوئی بھی اگر غلطیاں کر چکے ہیں، خوراک میں بد پرہیزی کر چکے ہیں، تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آج ہم جو میڈیسن آپ کو بتانے والے ہیں وہ اسی تیزابیت کو ہی ختم کرنے کے لیے ہے، آپ کے اسی مسئلے کو ہی ٹھیک کرنے کے لیے ہے۔ تو ناظرین، اس میڈیسن کا نام ہے روبینیا سوڈیکیشیا۔ یہ اس میڈیسن کا پورا نام ہے، آپ اس کو شارٹلی روبینیا کہہ سکتے ہیں۔ یہ میڈیسن معدے کی تیزابیت کے لیے بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ اگر آپ کے معدہ کے اندر تیزابیت ہو جاتی ہے، شدید جلن پائی جاتی ہے، اور معدہ کے اندر درد بھی ہوتے ہیں، اور معدہ کی خرابی کی وجہ سے، تیزابیت کی وجہ سے آپ کے سر میں بھی درد ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور خاص طور پر آپ کے سر کے سامنے والے حصے میں اگر شدید درد پائے جاتے ہیں معدہ کی تیزابیت کی وجہ سے، اگر معدہ کے اندر گیس زیادہ بننا شروع ہو جاتی ہے، تو بھی آپ کے اگر سر میں درد ہونا شروع ہو جائے، یا آپ کے پورے پیٹ کے اندر بھی اگر درد ہونا شروع ہو جائیں تیزابیت بڑھنے کی وجہ سے، اگر آپ کے معدہ کے اندر سوزش بھی ہو چکی ہے اور زخم بھی بن چکے ہیں، السر بن چکے ہیں، یہاں تک کہ معدہ کے کینسر کے لیے بھی یہ میڈیسن بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ یہ معدہ کے اندر سے تمام تیزابیت کو ختم کرتی ہے، اور اگر تیزابیت ہمارے جگر کی طرف بھی بڑھ چکی ہے تو بھی یہ میڈیسن آپ کے لیے بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ اور ناظرین، اگر کسی بھی قسم کی پروٹین والی اشیاء کے بہت زیادہ استعمال سے اگر آپ کے معدہ کے اندر درد ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تیزابیت بڑھ جاتی ہے، تو یہ میڈیسن پروٹین کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے بھی بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ خاص طور پر جب ہم چکن کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، یا کسی بھی قسم کے گوشت کا استعمال زیادہ کرتے ہیں، یا اگر ہم انڈوں کے استعمال سے بھی پروٹین زیادہ لے لیتے ہیں اور ہمارے معدہ کے اندر تیزابیت اور گیس بڑھ جاتی ہے، تو اسے ڈائجسٹ کرنے کے لیے بھی یہ میڈیسن بہت ہی اچھی میڈیسن ہے۔ تو اس میڈیسن کو استعمال کرنے کے لیے آپ نے 6CH پوٹینسی لینی ہے۔ آپ اس کی 30 پوٹینسی بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر اس کی 6CH پوٹینسی آپ لیتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے 30 پوٹینسی سے۔ ناظرین، اس کی 6CH پوٹینسی آپ لیں، اور اس کے 7 ڈراپس آپ تھوڑے سے پانی کے اندر ڈال کر، ایک گھونٹا پانی لیں، تازہ پانی ہونا چاہیے، اس کے اندر آپ اس کے 7 ڈراپس ڈالیں، اور وہ آپ دن میں 3 سے 4 بار استعمال کریں۔ اگر معدہ کی تیزابیت بہت زیادہ ہے، معدہ کے اندر درد بھی پائے جاتے ہیں، تو آپ اس کو دن میں 4 بار بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور جیسے جیسے کنڈیشن بہتر ہوتی چلی جائے تو آپ نے درمیانی وقفہ جو ہے وہ بڑھاتے جانا ہے۔
دن میں اگر 4 بار استعمال کرتے ہیں تو 3 بار شروع کر دیں اور اسی طرح آہستہ آہستہ 2 بار استعمال کریں۔ اگر معدہ کی کنڈیشن بہت زیادہ ٹھیک ہو چکی ہے تو آپ اس کو دن میں 1 بار استعمال کریں اور آہستہ آہستہ کر کے میڈیسن کو چھوڑ دیں۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی میڈیسن جو ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہے معدہ کی تیزابیت کے لیے۔ بہت ہی ایفیکٹو میڈیسن ہے، آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، کیونکہ ہم آپ کے لیے ہی یہ ویڈیو اس طرح کی مفید ویڈیوز لاتے ہیں اور آپ کے علاج کے لیے ہی صدقہ جاریہ سمجھ کر ہم آپ کے ساتھ یہ سب کچھ شیئر کرتے ہیں، اور اسی لیے آپ بھی ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اور آخر میں آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ انہیں بھی صحت سے متعلق مفید معلومات ملتی رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔